اب آپ حضرات کے سامنے دعوت خطاب دوں گا، مقرر شعلہ بیان مناظر اسلام جناب حضرت مولانا محمد الیاس گھومن صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں آپ حضرات کے سامنے خطاب فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، نعرہ تکبیر حضرت مولانا الیاس گھومن، نعرہ تکبیر. بیٹھے تشریف رکھے سارے ساتھی، اطمینان سے بیٹھ جائیں. تشریف رکھے. جزاکم اللہ احسن الجزاء. الحمدللہ وحدہ لا شریک لہ، والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دے کے، نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دے کے، خدا سے جو بھی مانگیں ضرور ملتا ہے. معزز علماء کرام، نہایت واجب الاحترام بزرگوں، مسلک آل و سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور نوجوان دوستوں اور بھائیوں، میں سوچ یہ رہا تھا کہ عہد نبوت سے لے کے آج 1431 ہجری تک ختم نبوت کے حوالے سے عالم اسلام کا مختصر تذکرہ کرتا. کبھی میں سوچ یہ رہا تھا کہ دلائل ختم نبوت پہ قرآنی آیات پیش کرتا، دلائل ختم نبوت کے حوالے سے احادیث پیغمبر کا ذکر کرتا، یا دلائل ختم نبوت کے انکار کرنے والے کے شبہات کا تذکرہ کر اس کا رد کرتا، یا دور حاضر میں نبوت کا دعویٰ کرنے والا دجال اس کی حیثیت اور شخصیت کو آپ کی خدمت میں پیش کرتا. بہت سارے عنوان میرے ذہن میں تھے، لیکن علماء کی کثرت کی وجہ سے میں بڑے اختصار سے ایک اہم اور جامع بات کہتا ہوں. میں نے اس کے لیے آیت مبارکہ وہ تلاوت کی ہے جو ختم نبوت کے عنوان پہ آپ نے کبھی نہیں سنی، لیکن میں چاہتا ہوں آپ کے علم میں آئے. قرآن کریم کے آغاز الحمدللہ رب العالمین میں ختم نبوت کا تذکرہ ہے تو کیسے؟ میں بڑے اختصار سے بات کر رہا ہوں، اور ایک بات میں اپنے مزاج کے حوالے سے وضاحتاً یہ کہتا ہوں، ختم نبوت کے عنوان پہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کی سعادت حیثیت قیادت کی ہے، اور اس جماعت کے علاوہ باقی تمام دیوبندی جماعتیں اور افراد کی حیثیت کارکنان کی ہے. قیادت پالیسی دیتی ہے، کارکن اس پہ عمل کرتا ہے. میں یہ بات اس لیے کہتا ہوں، کبھی مجھے میرے سٹیج پہ سننے والے افراد کو گلا رہتا ہے کہ مولانا آپ قادیانیت اور حکومت کے حوالے سے وہ بات کیوں نہیں کہتے جو ہم سننا چاہتے ہیں. میں نے کہا ختم نبوت کے سٹیج کا میں کارکن اور ورکر ہوں، یہ پالیسی جو دیں گے اس پالیسی کی پابندی ہمارے ذمے ہے. یہ قیادت کہہ دے ختم نبوت کے دشمن کو اڑانا ہے ہمارے ذمے ہے.
یہ کہہ دے اڑتے رہیں تو برداشت کرنا ہے ہمارے ذمے ہے. کسی ورکر اور خطیب کو زیب نہیں دیتا کہ قیادت کی پالیسی میں دخل اندازی کرے, اس لیے کہ جو مسائل قیادت کے سامنے ہیں وہ میرے سامنے نہیں. میں نے بیان کے بعد چلے جانا ہے اور بھگتنا انہوں نے ہے, اور دوبارہ ان کی آواز پر میں آؤں گا یا نہیں مجھے نہیں پتا, آپ آئیں گے یا نہیں آپ کو نہیں پتا. میں اس لیے ابتدان یہ بات کہہ رہا ہوں, ختم نبوت کے سٹیج پہ دلالت, ختم نبوت کے سٹیج پہ وکالت, یہ ہماری ذمہ داری ہے. قیادت کو اتنا اعتماد دلا دیں, آپ کی پالیسی نرم ہو ہمیں تب بھی قبول ہے, پالیسی گرم ہو تب بھی قبول ہے. پالیسی گرم دے دیں ہم انشاءاللہ عمل کر کے دکھائیں گے, پالیسی نرم دے دیں اپنے جذبات قربان کر کے تب بھی دکھائیں گے. اب سنیں میں گفتگو کا آغاز کرتا ہوں. میں نے اس لیے گزارش کی ہے اگر یہ مزاج بن جائے تو پھر اس فتنے کے خلاف مستقل گفتگو کرنی اور اپنی جماعت کو لے کر چلنا بہت آسان ہے, ورنہ میں اپنی رائے دوں گا, میرے بات والا میری تردید کرے گا, میں اٹھ کے اس کی تردید کروں گا, تو پھر اس سٹیج پہ آپس کی خانہ جنگی ہوگی اور دشمن خوشی سے بغلیں بجائے گا. ہم اپنے آپ کو دبا لیں اور دشمن کی جنگ کو سامنے رکھیں. الحمدللہ رب العالمین توجہ رکھنا, میں کہتا ہوں اس آیت میں خالق نے ختم نبوت کو بیان کیسے کیا ہے, وجود انسانی اور تاریخ انسانی کے حوالے سے. کائنات کا آغاز عالم اروا سے ہے, میں وجود انسانی کی بات کر رہا ہوں, میرے لفظ پہ غور کریں گے, میری گفتگو پہ اعتراض نہیں کریں گے. وجود انسانی اور تاریخ انسانی کے حوالے سے کائنات کا آغاز عالم اروا سے ہے, درمیان میں عالم دنیا بھی ہے, درمیان میں عالم برزخ بھی ہے, اس کی انتہا عالم آخرت پر ہے. اگر تو عالم اروا سے چلے عالم آخرت تک چلے تو دو ذاتیں ایسی ملتی ہیں, ایک کو رب العالمین کہتے ہیں اور ایک کو رحمت للعالمین کہتے ہیں. اگر رب العالمین کی باری آئی ہے اس کے بعد ربوبیت کا سوال ختم ہے, رحمت للعالمین کی باری آئی ہے اس کے بعد نبوت کا اختتام بھی آغاز بھی ختم ہے. رب العالمین اور دونوں کو لے کر چلیں. عالم اربا میں خدا نے اگر پہلے روح کو پیدا کیا ہے, ہمارا دعویٰ یہ ہے پہلے وجود روح محمد کو ملا ہے, اس کی برکت سے ارواح انسانیت کو وجود ملا ہے. خدا نے ارواح انسانیت کی بھی لی ہے. ایک سوال ان سے کیا ہے, خدا نے عالم ارواح میں ارواح انبیاء سے سوال کیا ہے, عوام سے سوال عوام والا ہوتا ہے, خواص سے سوال خواص والا ہوتا ہے. خالق نے عوام سے پوچھا ہے, الستو بربکم, عالم ارواح میں پوچھا ہے مجھے تم نے رب مانا ہے. دالم دیوبند کے 40 سالہ محتمم حکیم الاسلام قاری محمد طیب تحریر کرتا ہے, روح آدم بھی خاموش ہے, روح عیسیٰ بھی خاموش ہے, امتی کیا بولتا, با جلال خداوندی کے سامنے نبوت بھی خاموش ہے. الستو بربکم کی آواز موجود ہے, جواب نہیں ملا. روح محمد نے کہا ہے بلا, روح محمد نے کہا ہے بلا, پھر روح آدم سے لے کر روح عیسیٰ بولی ہے, پھر روح امم بولی ہے. تو پھر یہ مجھے بات کہنے دے, اگر خدا نے کائنات کو وجود دیا ہے توحید کی وجہ سے تو توحید کا اقرار پہلے روح محمد کرتی ہے, پھر ارواح نبوت کرتی ہے, پھر ارواح امم کرتی ہے. اقرار تو خدا نے ربوبیت کا کیا, پہلے حضرت محمد کر رہے تھے, ارواح انبیاء بولی ہیں, ارواح انبیاء کے پھر خدا نے ارواح انبیاء سے کہا, ارے الستو بربکم کا معاملہ یہ عام کا تھا, تم عام نے تم تو خاص ہو, آدم تو بھی خاص ہے, ابراہیم تو بھی خاص ہے, عیسیٰ تو بھی خاص ہے. ایک بات میں تم سے بھی پوچھ لیتا ہوں, اللہ ہم سے پوچھ. فرمایا اضاحی سوال یہ ہے, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, جب تم سب کو بھیج دوں گا تمہارے بعد, ثم جاءکم رسول, ایک رسول آئے گا. میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, عجیب بات یہ ہے, حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ کی
کی باری آئی، خدا نبیین کہتا ہے میرے محمد کی باری آئی، خدا رسول کہتا ہے، اللہ انہیں نبی کہا، نبی تو یہ بھی تھا، رسول ان میں بھی تھے، اسی کو رسول کیوں کہا ہے؟ خدا یوں بھی تو کہہ سکتے تھے، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ وَالرُّسُلَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ، رسول تھے، رسول نہیں کہا، یہ نبی تھا، نبی نہیں رسول کہا۔ تو نے غور کیا ہے خالق نے بات کیوں فرمائی ہے؟ میں نقطے کے طور پہ بات کہتا ہوں، حضرت آدم کو خدا نے کہا تو رسول بھی ہے، لیکن کہنا صفی اللہ ہے، ابراہیم تو رسول بھی ہے، کہنا خلیل اللہ ہے، موسیٰ تو رسول بھی ہے، کہنا کلیم اللہ ہے، عیسیٰ تو رسول بھی ہے، کہنا روح اللہ ہے۔ ارے وجہ کیا ہے؟ رسالت کا معنی یہ تھا، خالق سے علم و عمل کو لے لینا، مخلوق کو علم و عمل دے دینا۔ یہ علم و عمل آدم نے لیا ہے، پرواز جنت تک ہے، علم و عمل